بیدار کر دینے والا غم، غافل کر دینے والی خوشی سے بدر جہاں بہتر ہے۔ بادشاہ فقیر کا قرب چاہے تو اس کی خوش نصیبی فقیر، بادشاہ کا تقرب مانگے تو اس کی بد نصیبی۔ لوگ تو ہماری خوشی میں شریک نہیں ہوتے، غم میں کون شریک ہوگا؟ جس انسان کے دل میں روشنی نہ ہو اسے چراغوں کے میلے سے کیا لینا ہے؟ گزرا ہوا زمانہ انسان کے چہرے پر بہت کچھ لکھ جاتا ہے، مسافر کے چہرے پر گرد سفر اس کے سفر کا حال بتا دیتی ہے۔ ایک بیج میں کتنا بڑا درخت ہوتا ہے، درخت میں کتنے ہی بیج ہوتے ہیں۔ گویا ایک بیج میں ان گنت بیج ہیں، اور اسی طرح ایک درخت میں لا تعداد درخت ہیں۔ غور کرنے والی بات ہے، قطرے میں قلزم ہے اور قلزم میں قطرے ہیں۔ مومن کی خوشی کا چراغ بجھ جائے تو کافر کے گھر میں گھی کے چراغ جلتے ہیں۔ غریب کو امیر ہونے کی امید نے سہارا دیا ہوا ہے، لیکن امیر کو غریب ہونے کے ڈر نے مضطرب رکھا ہوا ہے۔ مسلمانوں کے پاس سب سے زیادہ دولت ہے، اور مسلمان ہی سب سے زیادہ غریب ہیں۔